بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج 15 فروری ہفتہ کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، سندھ اور بلوچستان میں موسم جزوی طور پر ابرآلود اور کچھ علاقوں میں گہرے بادل۔ آج دن کے وقت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور بیشتر جنوبی علاقوں میں دن کے وقت اچھی دھوپ اور درجہ حرارت میں بھی اضافے کا امکان ہے۔ کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی پر موسم بصور خشک اور ملک کے بالائی علاقوں میں صبح اور رات کے اوقات میں موسم سرد اور مغربی سلسلے کے زیر اثر ملک کے دیگر علاقوں میں موسم ابرآلود رہنے کے ساتھ کچھ علاقوں میں ہلکی سی درمیانی بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے اکثر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان۔ صبح کے اوقات میں بالائی علاقوں میں موسم سرد رہنے کا امکان ہے۔ مغربی سلسلے کے زیر اثر آج رات کل صبح کے دوران ملک کے 80% علاقوں میں ہلکے بادل چھائے رہنے کا امکان ہے۔ تاہم کوئٹہ، چمن سمیت بلوچستان کے شمال مغربی، بعض مشرقی علاقوں، کشمیر اور گلگت بلتستان میں ہلکی سے درمیانی بارش، بلند پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ ملک کے بیشتر جنوبی علاقوں بشمول ساحلی پٹی پر موسم بصور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ویدر لورز اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں نئی رپورٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔